مہمان مصباحی صاحب بھی تشریف فرما ہے، شکر ہے یہ بیٹھ گئے ہیں کہ گالی سے ڈرے نہیں کہ یہ ایف آئی آر کٹی ہوگی کہ ان کے سٹیج پہ تم سامنے نظر آئے، لہذا 10 توپیں ٹنا ٹن گاڑیوں کی تمہارے نام، پھر کتوں کی تصویروں کے اوپر تصویریں لگا کے، ان کمینوں نے آج تک کبھی دیوبندیوں کے خلاف بھی ایسا کیا؟ کبھی وہابیوں کے خلاف؟ کبھی رافضیوں کے خلاف؟ تو ان کے نزدیک سرکار کے دشمن تو چھوٹے ہیں اور ان کے بابے کے دشمن بڑے مجرم ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ ایک بات کا بھی جواب کسی کے پاس اگر ہوا تو میرے پاس آ جائے، تاج باغ مرکز صراط مستقیم مکمل اجازت ہے 24 گھنٹے، شرط نہیں کہ فلاں کو لاؤ فلاں کو نہ لاؤ، جو سب سے بڑا گرو ہو اسے لے آؤ، اور انشاءاللہ 3 منٹ میں الٹا کر دوں گا۔ پھر کہتے ہیں حسد کرتے ہیں، حسد کرتے ہیں، میں خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میں اگر سعید اسد کی غلطی پکڑوں تو پھر حسد، میں اگر روافض کی پکڑوں تو پھر حسد، خوارج کی پکڑوں، عمران خان کی پکڑوں، نور علی کی پکڑوں، پھر حسد کیا؟ ہر کمینے سے ہی میں نے حسد کرنا ہے، وہ مکھی جو گندگی پہ بیٹھی ہو اس سے بلا حسد کون؟